नाज़रीन और सामीन, बात करते हैं शेर ड्रामे की लास्ट एपिसोड के बारे में, जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग धमाकेदार होने वाली है। आप लोगों को क्या लगता है, डॉक्टर फजर और शेर की क्या शादी हो जाएगी? इनकी मोहब्बत बल्कि इश्क कामयाब हो जाएगा? बदरू जमा अपने बाप समेत इबरतनाक सजा पाएगा या कि नहीं? शेर का इलाज करने वाला डॉक्टर, जो कि जान का लुटेरा बना है, 40 करोड़ हड़प करके आखिरकार उसको कौन सी सजा मिलेगी? रईसों और मलकों की दो खानदानों की क्या आपस में दुश्मनी खत्म हो जाएगी या कि नहीं? शेर की होने वाली बीवी यानी कि मंगेतर रिधा क्या वाकई शेर को छोड़ के किसी दूसरे के साथ शादी कर लेगी? इन तमाम सवालों के जवाब आपको मिलेंगे लास्ट एपिसोड में, लेकिन उससे पहले रिव्यू प्रेडिक्शन करती हूँ मेरी जुबानी। चले नाज़रीन सामीन, फिर अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए आए हैं तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिएगा। अच्छा सारा कमेंट तो बनता है प्यारे दोस्त। सबसे पहले आप लोग को बता देती हूँ, रईसों और मलकों की दुश्मनी खत्म नहीं होगी, बल्कि इन दोनों की मज़ीद दुश्मनी हो जाएगी। डॉक्टर फजर एहसान हमारे शेर के एहसान को चुकाते चुकाते एहसान का बदला एहसान नहीं बल्कि एहसान का बदला दिल दे बैठेगी, मोहब्बत कर बैठेगी और शादी करने के लिए हो जाएंगे दोनों तैयार। लेकिन जालिम समाज इन दोनों को एक कभी नहीं होने देगा। शेर का इलाज करने वाला जान का लुटेरा डॉक्टर, जिसको मसीहा कहते हैं, लेकिन 40 करोड़ रुपए के आगे बदरू जबां और उसके बाप के आगे बिक जाने वाला डॉक्टर अपने अंजाम तक पहुंचेगा, जेल की सलाखों के पीछे जाएगा। लास्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे शेर अपने चचा बदरू जमां और अपने कजन को जेल की सलाखों के पीछे भेजेगा। शेर के दुश्मनों को शेर तक पहुंचाने के लिए हमारी डॉक्टर फजर का हाथ था। शेर की मंगेतर रिदा, वो शेर को छोड़ के इसके साथ बेवफाई करके किसी दूसरे के साथ शादी करके यूके फरार हो जाएगी, यानी कि रवाना हो जाएगी। लास्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि रिदा जिसके साथ शादी की थी वो भी किसी हादसे में मारा जाएगा और रिदा बेवा हो जाएगी और शेर के पास आएगी और कहेगी एक दफा फिर मेरी मोहब्बत को अपना लो। लेकिन अब शेर रिदा को नहीं, बल्कि वो तो मोहब्बत करने लगा है हमारी डॉक्टर फजर से। मोहब्बत नहीं जनाब, उसको इश्क कहते हैं। जिस तरह रिदा ने शेर की मोहब्बत को रिजेक्ट किया था पूरे वक्त में, इसी तरह डॉक्टर शेर भी, हमारा शेर भी रिदा की मोहब्बत को बाइकाट करेगा, बेवफाई करेगा, बल्कि बेवफाई नहीं उसको मुंह तोड़ जवाब देगा और कहेगा कि मुश्किल घड़ी में अगर किसी को छोड़ा जाए तो उसके ऊपर एतबार नहीं किया जाता। मुश्किल घड़ी में छोड़ने वाला यार नहीं बल्कि उसको गद्दार कहते हैं। जी नाज़रीन सामीन, शेर ड्रामे के अंदर दानिश तैमूर का बेस्ट डायलॉग होने वाला है ये। चले जनाब, लास्ट एपिसोड के अंदर अब बात कर लेते हैं फजर और शेर की, इन दोनों की मोहब्बत के बारे में। ये मोहब्बत परवान तो नहीं चलेगी, बल्कि इन दोनों को, दोनों समाज इन दोनों को कभी भी एक नहीं होने देंगे। जैसा कि आप लोगों को पता है कि इस ड्रामे के अंदर शेर गैर सैयद है और हमारी डॉक्टर फजर सैयद घराने से ताल्लुक रखने वाली है, और मजहब के इस्लाम के हिसाब से भी और इज्जत और अकीदत के हिसाब से भी ये दो खानदान कभी भी आपस में शादी नहीं करेंगे। और इसके अलावा ये दो खानदान बचपन से बल्कि पुराने दुश्मन थे, कभी भी दोस्ती में, कभी भी रिश्तेदारी में नहीं बदलेंगे। आखिरकार दिल के हाथ हो जाएंगे दोनों मजबूर, शेर और डॉक्टर फजर, यहाँ तक कि अपनी ही जान लेने के ऊपर हो जाएंगे मजबूर। डॉक्टर फजर और शेर से मोहब्बत जीत जाएगी, दिल जीत जाएगा, आखिरकार ये दोनों बेबस हो जाएंगे। नाज़रीन सामीन, आप लोग को बता देती हूँ, इस ड्रामे के अंदर लास्ट एपिसोड में दो मौतें होने वाली है। एक मौत होगी डॉक्टर फजर की और दूसरी मौत होगी हमारे शेर की। शेर ड्रामा पाकिस्तान का बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग, देखे जाने वाला, ट्रेंडिंग और सबसे ज़्यादा पैसा छापने वाला ड्रामा है नाज़रीन सामीन। इस ड्रामे की एंडिंग हैप्पी नहीं होने वाली बल्कि सैड होने वाली है और हम सबको एक दफ़ा फिर रो लाने वाली है। और इसके लास्ट एपिसोड एक यादगार एपिसोड होगी। दानिश तैमूर और सारा खान का हमेशा तरह कामयाब तरीन और यादगार ड्रामा रहने वाला है ये शेर। नाज़रीन सामीन, इस ड्रामे के ट्रेलर ने ही आग लगा दी थी और जब पहला, दूसरा और तीसरा टीजर आया, एक से बढ़कर एक आया, और जब टीजर का ये हाल है तो ड्रामे का क्या हाल होगा मेरे दोस्त। तो फिर आइए इस ड्रामे की कामयाबी के बारे में बात करते हैं, रेटिंग के बारे में बात करते हैं, खूबसूरती के बारे में बात करते हैं जनाब। इस ड्रामे के अंदर हर बंदे ने इतनी ही मेहनत की है, अगर अदाकार हो या कि प्रोड्यूसर हो, डायरेक्टर हो, राइटर हो, यहाँ तक कि यहाँ में जल्दी छोटे से छोटा कैमरामैन ही क्यों ना हो, हर बंदे ने जी जान मेहनत की है, तभी ये ड्रामा इतना सुपर डुपर पावरफुल हुआ है। एक दफा फिर हमारा शेर और हमारी सारा, इनकी केमिस्ट्री लोगों के दिलों पर राज कर रही है।
ہمیشہ کی طرح ہم لوگوں نے بھی یہی سوچا تھا، کب شیر کی منگنی کیوں ریدا کے ساتھ ہو رہی ہے؟ ہمیں ریدا نہیں، ہمیں شیر کے ساتھ ڈاکٹر فجر دیکھنی ہے۔ خیر، یہاں تک تو ہو چکا ہے کہ ریدا کی منگنی ٹوٹ کے اب کسی دوسرے کے ساتھ اس کی منگنی شادی کرنے والی ہے اس کی ماں۔ ناظرین و اور سامعین، بات آہستہ کرتے ہیں آہستہ شیر ڈرامے بہانہ کی لاسٹ بنتا جا ایپیسوڈ رہا کے ہے، بارے میں، شیر جو کہ اب بہت ڈاکٹر ہی فجر کے انٹرسٹنگ ساتھ ہی ہوگا۔ دھماکےدار ہونے والی ہے۔ اور اگلی آپ ایپیسوڈ میں لوگوں کو ہم کیا لگتا دونوں ہے کو ڈاکٹر ایک فجر ساتھ اور شیر دیکھیں کی گے کیا شادی ہو انشاءاللہ۔ جائے گی؟ ان کی محبت بلکہ عشق کامیاب ہو جائے گا؟ بدرو زماں اپنے باپ سمیت عبرتناک سزا پائے گا یا کہ نہیں؟ شیر کا علاج کرنے والا ڈاکٹر جو کہ جان کا لٹیرا بنا ہے، 40 کروڑ ہڑپ کر کے آخرکار اس کو کون سی سزا ملے گی؟ رئیسوں اور ملکوں کی دو خاندانوں کی کیا آپس میں دشمنی ختم ہو جائے گی یا کہ نہیں؟ شیر کی ہونے والی بیوی یعنی کہ منگیتر ریدا کیا واقعی شیر کو چھوڑ کے کسی دوسرے کے ساتھ شادی کر لے گی؟ ان تمام سوالوں کے جواب آپ کو ملیں گے لاسٹ ایپیسوڈ میں، لیکن اس سے پہلے ریویو پریڈکشن کرتی ہوں میری زبانی۔ چلے ناظرین و سامعین، پھر اگر آپ لوگ میرے چینل پہ نئے آئے ہیں تو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور شیئر کیجئے گا۔ اچھا سارا کومنٹ تو بنتا ہے پیارے دوست۔ سب سے پہلے آپ لوگ کو بتا دیتی ہوں، رئیسوں اور ملکوں کی دشمنی ختم نہیں ہوگی بلکہ ان دونوں کی مزید دشمنی ہو جائے گی۔ ڈاکٹر فجر احسان ہمارے شیر کے احسان کو جھکاتے جھکاتے احسان کا بدلہ احسان نہیں بلکہ احسان کا بدلہ دل دے بیٹھے گی، محبت کر بیٹھے گی اور شادی کرنے کے لیے ہو جائیں گے دونوں تیار، لیکن ظالم سماج ان دونوں کو ایک کبھی نہیں ہونے دے گا۔ شیر کا علاج کرنے والا جان کا لٹیرا ڈاکٹر، جس کو مسیحا کہتے ہیں، لیکن 40 کروڑ روپے کے آگے بدرو زباں اور اس کے باپ کے آگے بک جانے والا ڈاکٹر اپنے انجام تک پہنچے گا، جیل کی سلاخوں کے پیچھے جائے گا۔ لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے شیر اپنے چچا بدرو زماں اور اپنے کزن کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے بھیجے گا۔ شیر کے دشمنوں کو شیر تک پہنچانے کے لیے ہماری ڈاکٹر فجر کا ہاتھ تھا۔ شیر کی مگیتر ریدا وہ شیر کو چھوڑ کے اس کے ساتھ بے وفائی کر کے کسی دوسرے کے ساتھ شادی کر کے UK فرار ہو جائے گی، یعنی کہ روانہ ہو جائے گی۔ لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ ریدا جس کے ساتھ شادی کی تھی وہ بھی کسی حادثے میں مارا جائے گا اور ریدا بیوہ ہو جائے گی اور شیر کے پاس آئے گی اور کہے گی ایک دفعہ پھر میری محبت کو اپنا لو، لیکن اب شیر ریدا کو نہیں بلکہ وہ تو محبت کرنے لگا ہے ہماری ڈاکٹر فجر سے۔ محبت نہیں جناب، اس کو عشق کہتے ہیں۔ جس طرح ریدا نے شیر کی محبت کو ریجیکٹ کیا تھا پورے وقت میں، اسی طرح ڈاکٹر شیر بھی، ہمارا شیر بھی ریدا کی محبت کو بائیکاٹ کرے گا، بے وفائی کرے گا، بلکہ بے وفائی نہیں، اس کو منہ توڑ جواب دے گا اور کہے گا کہ مشکل گھڑی میں اگر کسی کو چھوڑا جائے تو اس کے اوپر اعتبار نہیں کیا جاتا۔ مشکل گھڑی میں چھوڑنے والا یار نہیں بلکہ اس کو غدار کہتے ہیں۔ جی ناظرین و سامعین، شیر ڈرامے کے اندر دانش تیمور کا بیسٹ ڈائلاگ ہونے والا ہے یہ۔ چلے جناب، لاسٹ ایپیسوڈ کے اندر اب بات کر لیتے ہیں فجر اور شیر کی، ان دونوں کی محبت کے بارے میں۔ یہ محبت پروان تو نہیں چلے گی بلکہ ان دونوں کو، دونوں سماج ان دونوں کو کبھی بھی ایک نہیں ہونے دیں گے۔ جیسا کہ آپ لوگوں کو پتا ہے کہ اس ڈرامے کے اندر شیر غیر سید ہے اور ہماری ڈاکٹر فجر سید گھرانے سے تعلق رکھنے والی ہے، اور مذہب کے اسلام کے حساب سے بھی اور عزت اور عقیدت کے حساب سے بھی یہ دو خاندان کبھی بھی آپس میں شادی نہیں کریں گے۔ اور اس کے علاوہ یہ دو خاندان بچپن سے بلکہ پرانے دشمن تھے، کبھی بھی دوستی میں، کبھی بھی رشتہ داری میں نہیں بدلیں گے۔ آخرکار دل کے ہاتھ ہو جائیں گے دونوں مجبور، شیر اور ڈاکٹر فجر، یہاں تک کہ اپنی ہی جان لینے کے اوپر ہو جائیں گے مجبور۔ ڈاکٹر فجر اور شیر سے محبت جیت جائے گی، دل جیت جائے گا، آخرکار یہ دونوں بے بس ہو جائیں گے۔ ناظرین و سامعین، آپ لوگ کو بتا دیتی ہوں، اس ڈرامے کے اندر لاسٹ ایپیسوڈ میں 2 موتیں ہونے والی ہے۔ ایک موت ہوگی ڈاکٹر فجر کی اور دوسری موت ہوگی ہمارے شیر کی۔ شیر ڈرامہ پاکستان کا بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ، دیکھے جانے والا اور ٹرینڈنگ اور سب سے زیادہ پیسہ چھاپنے والا ڈرامہ ہے ناظرین و سامعین۔ اس ڈرامے کی اینڈنگ ہیپی نہیں ہونے والی بلکہ سیڈ ہونے والی ہے اور ہم سب کو ایک دفعہ پھر رو لانے والی ہے، اور اس کے لاسٹ ایپیسوڈ ایک یادگار ایپیسوڈ ہوگی۔ دانش تیمور اور سارا خان کا ہمیشہ طرح کامیاب ترین اور یادگار ڈرامہ رہنے والا ہے یہ شیر۔ ناظرین و سامعین، اس ڈرامے کے ٹریلر نے ہی آگ لگا دی تھی، اور جب پہلا، دوسرا اور تیسرا ٹیزر آیا، ایک سے بڑھ کر ایک آیا، اور جب ٹیزر کا یہ حال ہے تو ڈرامے کا کیا حال ہوگا میرے دوست۔ تو پھر آئیے اس ڈرامے کی کامیابی کے بارے میں بات کرتے ہیں، ریٹنگ کے بارے میں بات کرتے ہیں، خوبصورتی کے بارے میں بات کرتے ہیں جناب۔ اس ڈرامے کے اندر ہر بندے نے اتنی ہی محنت کی ہے، اگر اداکار ہوں یا کہ پروڈیوسر ہوں، ڈائریکٹر ہوں، رائٹر ہوں، یہاں